ویلکم ٹو ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم آج ہم اس میں کیا ڈسکور کرنے والے ہیں آج کا ٹاپک بہت ہی اہم ہے یہ ویڈیو بائبل کی پیش گوئیوں اور روحانی پہلو کے بارے میں ہے اس میں اسرائیل کی بحالی اور یروشلم کی اہمیت پر بات ہوگی ویڈیو کا مقصد صرف بائبل کی تعلیمات اور خدا کے وعدوں کو سمجھنا ہے اس میں کسی قوم مذہب یا گروہ کے خلاف نفرت یا سیاست کی بات نہیں کی گئی ہم ناظرین سے درخواست کرتے ہیں کہ ویڈیو کو صرف روحانی اور تاریخی لحاظ سے دیکھیں اور کومنٹس میں عزت اور اچھے الفاظوں کا استعمال کریں یہ ویڈیو ایک اہم روحانی اور تاریخی واقعہ پر روشنی ڈالتی ہے جو بائبل کی پیش گوئیوں کے مطابق اسرائیل کی بحالی اور یوشلم کی واپسی سے تعلق رکھتی ہے یہ واقعات ہمیں خدا کے وعدوں اور اس کی طاقت کی یاد دلاتے ہیں بائبل کی کتاب ہسکیل میں بیان کی گئی خشک ہڈیوں کی کی پیشن گوئی سے لے کر 1967 سکسٹی میں یوشلم کی واپسی تک کی کہانی خدا کے منصوبوں اور اس کے اپنے لوگوں سے کیے گئے وعدے کو پورے ہونے کی گواہی دیتی ہے اس ویڈیو کا مقصد بائبل کی روشنی میں پیشن گوئی کو سادہ اور واضح انداز میں بیان کرنا ہے تاکہ ہم خدا کے روح کی طاقت کو سمجھ سکیں اب سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں اسرائیل کی بحالی اور روحانی نجات پہلے حصے میں دیکھیں گے خوشک ہڈیوں کی وادی کا نظارہ ہسکیل کی کتاب ماں باپ ایک سے چودہ آیت میں ایک زبردست پیش گوئی بیان کی گئی ہے خدا نے نبی ہسکیل کو ایک وادی میں دکھایا جہاں صرف خوشک اور بکھری ہوئی ہڈیاں تھی خدا نے ہسکیل سے پوچھا اے آدم ذات کیا یہ ہڈیاں پھر سے زندہ ہو سکتی ہیں ہسکیل نے جواب دیا خدا بند خدا تو ہی بہتر جانتا ہے خدا نے اس سے کہا کہ ان ہڈیوں پر نبوت کا جب ہسکیل نے ایسا کیا تو ایک عجیب منظر سامنے آیا ہڈیاں آپس میں جننے لگی ان پر گوشت اور کھال چڑھ گئی اور آخر میں خدا کی روح نے ان میں زندگی ڈال دی وہ لوگ ایک بڑی فوج کی طرح کھڑے ہو گئے یہ منظر صرف ایک کہانی نہیں تھا بلکہ یہ اسرائیل کے لوگوں کی تصویر تھی جو بکھر گئے تھے اور امید کھو چکے تھے خدا نے وعدہ کیا کہ وہ انہیں دوبارہ اپنی زمین پر واپس لائے گا اور انہیں زندہ گا. یعنی ان کی جسمانی اور روحانی بحالی کرے گا یہاں روح کے لیے عبرانی لفظ روخا استعمال ہوا ہے جو سانس یا ہوا بھی کہلاتا ہے یہی روح خدا کی تخلیق کے وقت پانیوں پر تھی پداش کی کتاب پہلا باب اور اس کی دو آیت اور پینتی کوست کے دن یروشلم میں نازل ہوئی تھی امال کی کتاب دوسرا باب ایک سے چار آیت اب ہم اس کے دوسرے حصے میں دیکھیں گے تاریخی تکمیل اور یروشلم کی بحالی انیس سو اڑتالیس اس وی میں اسرائیل کی ریاست دوبارہ قائم ہوئی یہ اس پیش گوئی کا پہلا حصہ تھا جیسے بکھری ہوئی ہڈیاں دوبارہ اکٹھا ہونا شروع ہو گئی دو ہزار سال بعد یہ قوم دوبارہ زندہ ہوئی لیکن پیش گوئی پوری تب ہوئی جب نائنٹین سکسٹی سیون میں چھے دن کی جنگ کے دوران یروشلیم دوبارہ اسرائیل کے پاس آیا سیون جون نائنٹین سکسٹی سیون کو اسرائیل فوج یروشلیم کے پرانے شہر میں داخل ہوئی جنرل مٹ گور نے کہا ہیکل کا پہاڑ ہمارے ہاتھ میں ہے یہ صرف جنگ کی جیت نہیں تھی بلکہ بائبل کی پیش گوئی کی سچائی تھی اس دن فوجی مگر بھی دیوار پر پہنچے جہاں انہوں نے دعائیں کی اور خدا کا شکر ادا کیا ربی شلومو گورن نے ہیکل کے پہاڑ پر شوفار بجایا آسان زبان میں نرسنگا جو خدا کی فتح کی علامت تھا جیسا کہ زبور 137 پانچ آیت میں لکھا ہے اے یروشلیم اگر میں تجھے بھول جاؤں تو میرا دہنا ہاتھ اپنی ہنر مندی بھول جائے جیسا کہ زبور 137 اور اس کی پانچ آیت میں لکھا ہے آئیں بائبل مقدس میں سے اس حوالے کو پڑھتے ہیں اے یروشلیم اگر میں تجھے بھولوں تو میرا دہنا ہاتھ اپنا ہنر بھول جائے اگر میں یروشلیم کو اپنی بڑی سے سے بڑی خوشی پر ترجیح نہ دوں تو میری زبان میرے تالو سے چپک جائے اب ہم اس کا تیسرا حصہ دیکھتے ہیں روحانی بحالی اور خدا کی روح کا نزول اسرائیل کی بحالی صرف ایک سیاسی یا زمینی معاملہ نہیں تھا یہ اس بات کی نشاندہی تھی کہ خدا کی روح دوبارہ اپنے لوگوں پر آئے گی بائبل میں خدا نے وعدہ کیا تھا میں اپنی روح تم میں ڈالوں گا اور تمہیں اپنے احکام پر چلنے کی طاقت دوں گا ہسکیل کی کتاب چھتیس و باب ستائیس میں پیاسی زمین میں پانی اور خشک زمین پر نہریں بہاؤں گا میں اپنی روح تمہاری اولاد پر اور اپنی بر تمہاری نسل پر نازل کروں گا سیاح کی کتاب ہے چوالیس وائے یہ آیات بتاتی ہیں کہ جب اسرائیل واپس آئے گا تو ایک بڑی روحانی بیداری بھی آئے گی نائنٹین سکسٹی سیون کے بعد ایک نئی روحانی تحریک شروع ہوئی جب یریشلیم اسرائیل کے ہاتھوں میں آیا اسی سال مغربی دنیا میں سمر آف لو کے نام سے ایک نئی تحریک ابری یہ تحریک کیلیفورنیا میں شروع ہوئی اور ایک ثقافتی انقلاب تھا کے ساتھ ہی جیسز مومن نے جنم لیا جس نے لاکھوں نوجوانوں کو یسول مسیح کی طرف متوجہ کیا اسی سے میسیونک یہودی یہودی تحریک بھی شروع ہوئی جس میں بہت سے یہودی اپنے مسیح یشوا کو پہچاننے لگے یا یشو کو پہچاننے لگے جب ہم بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں تو زبور کی کتاب ہے اس کا ایک سو اٹھارواں زبور اور اس کی چھبیس آیت میں لکھا ہے مبارک ہے وہ جو خدا کے نام سے آتا ہے ہم نے تم کو خدا کے گھر سے دعا دی ہے یہ کوئی اتفاق نہیں تھا کہ جیسے ہی یروشلم واپس اسرائیل کے پاس آیا خدا کی روح ایک نئی طاقت کے ساتھ ظاہر ہونے لگی جیسا کہ ہم پڑھتے ہیں مالکی کی کتاب دوسرے باب میں بھی عید پہنتی کوست پر خدا کی روح یروشلم میں نازل ہوئی تھی اور یہودی غیر یہودی ایماندار ایک ساتھ تھے جب ستر عیسوی میں رومیوں نے یروشلم کو تباہ کیا تو کلیسیا اپنی یہودی جڑوں سے کٹ گئی اور روحانی برکتیں کم ہو گئی لیکن 1967 میں جب یرشلم پھر اسرائیل کو ملا تو خدا کی روح کے نزول کا نیا دور شروع ہوا یہودیوں اور غیر یہودیوں کا اتحاد پھر سے بننے لگا اور کلیسیا اپنی اصل جڑوں کی طرف واپس آنے لگی اب ہم اس کا چوتھا حصہ دیکھتے ہیں ہمارے لیے سبق اور مستقبل کی امید سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور the ورلڈ with پاسٹر نجم اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس کے ساتھ اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا خدا کے کلام کے بیدوں کو سنتے ہیں اسرائیل کی بحالی اور یریشلم کی واپسی ہمیں ایک بہت بڑا سبق دیتی ہے خدا من اپنے وعدے کبھی نہیں بھولتا وہ اپنے عہد کو پورا ضرور کرتا ہے چاہے اس میں ہزاروں سال لگ جائیں ہسکل کی پیش گوئی ہمیں بتاتی ہے کہ خدا کی روح یعنی روح ہر ناممکن کام کو ممکن بنا سکتی ہے جیسا کہ خشک ہڈیاں زندہ ہو گئیں اسی طرح ایک بکھری ہوئی قوم بھی اپنی زمین پر واپس آ گئی آج ہم ایک ایسے وقت میں ہے جب یہاں خدا کی روح دوبارہ کام کر رہی ہے نائنٹین سکسٹی سیون کے بعد شروع ہونے والی مسیونک یہودی تحریک اس بات کی گواہی ہے کہ خدا اپنے لوگوں کو دوبارہ اپنے قریب لا رہا ہے یہ صرف یہودیوں کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے ایمان والوں کے لیے ایک دعوت ہے کہ وہ خدا کی روح کے ساتھ چلیں اور اس کی مرضی کو پہچان عیسایہ کی کتاب باسٹھواں پہلی آیت میں لکھا ہے سیون کے لیے میں خاموش نہ رہوں گا اور یہ کے لیے میں آرام نہ کروں گا جب تک کہ اس کی صداقت سورج کی طرح چمکنے نہ لگے اور اس کی نجات مشل کی طرح روشن نہ ہو جائے یہ آیت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ یروشلم خدا کے دل کا مرکز ہے اور اس کی بحالی خدا کے عظیم منصوبوں کا حصہ ہے اور ویڈیو کے آخر میں سب سے اہم بات اس ویڈیو کا مقصد کیا ہے اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ خدا کے منصوبے آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں آج ہمیں خدا کے منصوبے بلا رہے ہیں کہ ہم خدا کی روح کو اپنے دلوں میں جگہ دیں اور اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزاریں اسرائیل کی بحالی ہمیں سکھاتی ہے کہ خدا کی طاقت ہر مشکل کو دور کر سکتی ہے جیسے ہزکیل نے خشک ہڈیوں پر نبوت کی ہمیں بھی خدا کے وعدوں پر بھروسہ رکھنا چاہیے اور اس کی روح کی طاقت پر ایمان لانا چاہیے یریشلیم کی واپسی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ خدا اپنے لوگوں کو کبھی نہیں چھوڑتا اور وہ اپنی روح سے ہمیں نئی زندگی دیتا ہے جب آپ پرانے کو پڑھتے ہیں تو اسرائیل کی واپسی بہت گہرے مطلب اپنے اندر چھپائے ہوئے ہیں جب کلام میں لکھا ہے کہ میں انہیں نیا دل عطا کروں گا میں ان کے اندر نئی روح ڈالوں گا تو خدا یہاں پر دو اہم وعدے کر رہا ہے سب سے پہلا یہ وعدہ ہے کہ میں ان کے اندر اپنی روح ڈالوں گا جو کہ عید پینتی کے روز پوری ہوئی اور وہ رول کچھ پہلے نبیوں پر جو ہے وہ وقتاً فوقتاً لیکن ایدے کوست کے کے بعد وہ ہمیشہ کے لیے کلیسیا میں سکونت کرتی ہے اس کے ساتھ دوسرا وعدہ کہ میں انہیں نیا دل عطا کروں گا یعنی گوشت دل اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا ایسا دل عطا کرے گا جو اس کے احکام کو سمجھے اور رول کے وسیلہ سے جب خدا کلام کرے گا تو ہمارے دل اس رولکس کی حضوری اس کی پریزنس کے وسیلہ سے نہ صرف گرمائے جائیں گے بلکہ وہ جو بولے گا وہ ہمارے دلوں کی تختیوں پر لکھا جائے گا اور اس لیے آج جب یسو المسیح کو لوگ جو ہے وہ قبول کرتے ہیں تو ان کے دل پہلے رولکس تبدیل کر دیتا ہے اور وہ یسو المسیح کی حقیقت کو پہچان لیتے ہیں یہ صرف ایک ملک کی بات نہیں یہ کسی قوم یا قبیلے کی بات نہیں یہ خدا کے لا تبدیل کلام کی بات ہے جو ہزاروں سال پہلے ہوا اور آج بھی لا تبدیل ہے اور ہمیشہ لا تبدیل رہے گا خدا کے کلام پر بروسہ کرنا سیکھے حالات چاہے جتنے مرضی مشکل ہوں خدا ناممکنات کو ممکن کرتا ہے یہی اس کے کلام کی حبصورتی ہے یہی اس کے کلام کی زندہ گواہی ہے کہ اس کا کلام آج بھی لا تبدیل ہے اور اسی لا تبدیل کلام میں لکھا ہے کہ جب بھی تم خدا کی آواز کو سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو آج میں آپ کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ خدا کے کلام پر بھروسہ کریں دنیا کے حالات پر نہیں جو ظاہری طور پر چیزیں نظر آ رہی ہیں ان پر نہیں بلکہ خدا کے وعدوں کا یقین کریں خدا من یسو بہت جلد آنے والا ہے آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلس کیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اس کو بھی جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن کو دبانا مت بولیں کیوں? کیوں اس چینل پر ہم کلام مقدس کو گہرائی کے ساتھ علمی طور پر معلوماتی طور پر اور اس کے اصل متن یونانی اور عبرانی متن میں بائبل مقدس کے بیدوں کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تاکہ آپ کلام کو صحیح طور پر سمجھ سکے کیونکہ کلام میں لکھا ہے سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی